اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے۔ साइड टेबल दी पीड़ी है ना, साइड टेबल दी बेस होगी ना। फोक्सी हाँ जी, मान लिया तो गल नहीं करनी जिथे लग जे छोड़ दे। جڑائی بڑی زبردست ہے، شکنجا لگایا ہاں جی، یہ شکنجا لگ گیا جی، اس کو جڑنے کے لیے، ٹائٹ کرنے کے لیے ایسے ہم اس کو گھٹیں گے لو جی، فٹنگ ہو رہی ہے، جیسے جیسے گھٹتے جائیں گے یہ ٹائٹ ہوتا جائے گا اور فٹنگ ہوتی جائے گی، زبردست۔ یہ دیکھ لیں آپ، شیشم کے ساتھ کھگل لگائی جا رہی ہے، باقی کمی پیشی معاف کرنا، پتا مجھے چوڑ والے ہوا خاندان کھانا پائے۔